अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। सबसे पहले मेरी दुआ है कि आप दुनिया भर में जहां कहीं भी हों खैरियत की बेहतरीन हालत में हों। दो तीन हवालों से गुफ्तगू करनी है। हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा ईरान, और उससे ज़्यादा अहम बात कि आखिर अमेरिका को सैयद आसिम मुनीर की ज़रूरत क्यों पेश आती है, वो उनसे क्यों ज़्यादा उनकी अहमियत है। इसके अलावा एक डील की बातें हो रही हैं कि इस्टेब्लिशमेंट से पीटीआई और इमरान खान की फैमिली की कोई इब्तदाई बातचीत हो चुकी है, और उसी के नतीजे में बुशरा बीबी की जो उसकी बेटी से मुलाकात कराई गई है वो भी उस मुबैना डील का हिस्सा है। लेकिन इस हवाले से आज अलीमा खान साहिबा ने एक तवील गुफ्तगू की है, उनसे क्या जाहिर होता है और वो किस किस्म के इशारे दे रही हैं, इस हवाले से भी बात करेंगे। इसके अलावा हमारे सीनियर सहाफी जावेद चौधरी की 2 नंबरी भी सामने आई है और मुबैना करप्शन के इल्जामात उन पर आए हैं। ये क्या मामला, इस पर भी बात करेंगे। और दूसरी तरफ जनाब सेनेटर अफनानुल्लाह ने एक इंतहाई मरंज सेनेटर हुमायूं मोहम्मद के साथ खासी बदतमीजी की है। वो क्या वीडियो है वो भी आपको पेश करते हैं। लेकिन सबसे पहले दौरा ईरान के हवाले से, ईरान में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची से मुलाकात। ईरानी हक्काम के मुताबिक मुलाकात में खित्ते में कशीदगी कम करने, अमन, इस्तेहकाम, मगरबी एशिया की सिक्योरिटी से मुतल्लिक सफारती कोशिशों पर गुफ्तगू की गई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अब्बास इराक्ची के साथ जो ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर हैं कालीबाफ, उनसे भी बातचीत हुई है, मुलाकात हुई है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से भी मुलाकात हुई। बल्कि जब वो पाकिस्तान से जा रहे थे तो उस वक्त एक ये भी था कि शायद वो ईरानी सुप्रीम लीडर से भी मिले, लेकिन ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई से तो उनकी मुलाकात नहीं हो सकी। हाँ, अलबत्ता ईरान के पासदारान इनकलाब के जो सरबराह हैं उनसे उनकी मुलाकात हुई है। इस हवाले से मुख्तलिफ बातें की जा रही हैं कि दौरा ईरान कामयाब हुआ है या नाकाम हुआ है। हाँ, अलबत्ता ईरान के वजीर खारजा अब्बास इराक्ची ने अक़वाम मुत्तहिदा की सेक्रेटरी जनरल से टेलीफोनिक गुफ्तगू की है। उसमें उनका कहना यह था कि अमेरिका की जरूरत से ज्यादा मुतालबात अमन मुज़ाकरात की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। अमेरिका माजी में टूटे हुए वादों, मुतज़ाद पॉलिसियों और फौजी कार्रवाइयों के जरिए सफारतकारी को नुकसान पहुंचा चुका है। ताहम इसके बावजूद ईरान पाकिस्तान की सालसी में होने वाले मुज़ाकरात में संजीदगी से हिस्सा ले रहा है। आलमी बरादरी को एतमाद में ले रहा है ईरान। उन्होंने जनाब जो कवीत है उनसे, कतर है उनके सरबराहों से, इसके अलावा जो चीन है और इसके अलावा रूसी रहनुमाओं से भी ईरान के मुतवातिर बातचीत हो रही है, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हो रही है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जब जाना चाह रहे थे तो उससे पहले उन्होंने एक इब्तदाई एडवांस मिशन के तौर पर अपने मोतमिद खास पाकिस्तान के वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब को भेजा, और वो वहां पर 4 दिन तक रहे। और तय ये हुआ कि वहां कोई इब्तदाई सूरत हाल बनती है तो फिर तो फील्ड मार्शल वहां जाएंगे ईरान, वरना ईरान का दौरा नहीं करेंगे। यही वजह थी कि उन्होंने जुमे और जुमेरात की शब को जाना था, लेकिन उन्होंने एक दिन डिले किया और हफ्ते और जुमे की दरमियानी शब वो वहां पहुंचे। 24 घंटे ये मुलाकातें बड़ी जबरदस्त किस्म की रहीं, और उसके बाद उन्होंने दौरा ईरान मुकम्मल करके चीन जाना था और वहां जाकर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और उनकी पूरी टीम को ज्वाइन करना था। लेकिन खिलाफे मामूल वो वहां से वापस पाकिस्तान की तरफ आए हैं। खबर है कि फील्ड मार्शल की ईरानी क़यादत से मुलाकातें खित्ते में कशीदगी में कमी और अमन के क़याम के लिए जारी सालसी कोशिशों पर तबादला ख्याल किया गया। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान होने वाली गहरी बातचीत के नतीजे में हतमी मफाहिमत की तरफ हौसला अफजा पेशरफ्त हुई है। ये ISPR ने बाकायदा इस हवाले से बयान जारी किया है और इस सारी मुलाकातों को इंतहाई हौसला अफजा करार दिया है। दूसरी तरफ जनाब बाकिर सज्जाद एक सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, वो कहते हैं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर किसी मुआहदे के बगैर तेहरान से रवाना हो गए। दीगर ममालिक बिलखुसूस कतर ने भी कोशिशें की, लेकिन कोई मुआहदा तय ना पा सका। फील्ड मार्शल के एलानिया दौरे के अलावा एक इलाकाई रहनुमा ने भी खामोशी से तेहरान का दौरा किया, ताहम वो भी डेडलॉक खत्म कराने में नाकाम रहे। लेकिन अब जो लेटेस्ट इतलात हैं उनके मुताबिक ये दौरा खासा कामयाब रहा है और आइंदा 24 घंटों में ये इतवार की शाम तक या पीर की सुबह तक इस हवाले से बाकायदा ब्रेक थ्रू मुतवक्के है। दूसरी तरफ जनाब ईरान अमेरिका के सीनियर साफी रेयान ग्रीन कहते हैं आसिम मुनीर ट्रंप को वो सब कुछ दे सकते हैं जिसकी उन्हें जरूरत है। इमरान खान या दुनिया के बेशतर वज़राए आज़म अपने मुल्क के मफादात और ट्रंप की ख्वाहिशात के दरमियान तवाज़ुन कायम करने की कोशिश करेंगे, जबकि आसिम मुनीर ऐसा नहीं कर रहे। वो अपनी पोजीशन मजबूत करने के लिए
ٹرمپ کو وہی دیں گے جو ٹرمپ چاہتے ہیں، اور ٹرمپ کو یہی بات پسند ہے، اور اسی وجہ سے وہ دی گریٹ فیلڈ مارشل بھی ہیں اور ٹرمپ کے پسندیدہ فیلڈ مارشل بھی ہیں۔ امریکی صحافی ریان گرین مزید کہتے ہیں امریکہ اپنی خارجہ پالیسی میں پاکستان کو زیادہ تر ایک اتحادی یا ایک کارآمد ٹول کے طور پر دیکھتا ہے۔ کبھی وہ چین کے اثر رسوخ کو گوادر کے آس پاس محدود کرنے کے لیے پاکستان کو استعمال کرتا ہے، کبھی یوکرین کے لیے گولہ بارود کی تیاری کے تناظر میں، اور کبھی مستقبل کے ممکنہ منصوبوں کے لیے۔ لیکن مجموعی طور پر امریکہ کے لیے پاکستان ہمیشہ زیادہ اہم ترجیح نہیں رہتا، بلکہ ایک کم ترجیحی معاملہ رہتا ہے۔ ان کی جب مرضی آتی ہے وہ جناب بات چیت ختم کر دیتے ہیں، جب مرضی آتی ہے بہت زیادہ تعریفیں بھی شروع کر دیتے ہیں۔ امریکی صحافی مزید کہتے ہیں جب امریکہ پاکستان کی حکومت خاص طور پر فوج سے بات کرتا ہے تو اس کا وزن بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اگر فوج کسی پاور گریب کی طرف بڑھ رہی ہو تو وہ امریکہ کی توثیق دیکھتی ہے، اگر انہیں امریکہ کی ناپسندیدگی محسوس ہو تو شاید وہ پھر بھی کر دیں، شاید نہ کریں، ہمیں نہیں معلوم۔ لیکن عمران خان کیس میں وہ پہلے اس طرف بڑھ رہے تھے، اس ڈونلڈ لو کی گفتگو گرین لائٹ نے انہیں سگنل دے دیا کہ آگے بڑھو۔ انہوں نے یہ کام نہ صرف گرین لائٹ کے ساتھ کیا بلکہ شدید حوصلہ افزائی کے ساتھ کیا۔ دوسری طرف جناب محمد زبیر صاحب وہ پیشین گوئی کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں پاکستان پہ بہت زیادہ مشکل وقت آنے والا ہے، پاکستان کو بجٹ آئی ایم ایف ہی نے بنا کر دینا ہے کیونکہ وزیر اعظم کے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے، اور اس کا اظہار وہ کر بھی کچھ چکے ہیں کہ ہماری مجبوری ہے۔ کم بجلی استعمال کرنے والوں کو جو سبسڈی ملتی ہے اس کو بھی ختم کرنے کے لیے پاکستان نے ایگری کر لیا ہے، جس کی تنخواہ 50-60 ہزار روپے ہو وہ بچوں کو تو اسکول بھی نہیں بھیج سکتا۔ اب صورتحال اس قسم کی ہو رہی ہے۔ دوسری طرف جناب ایک حیرت انگیز قسم کی خبر روزنامہ جم کی اپر لیڈ کے طور پر شائع ہوئی ہے، اور یہ انصار عباسی صاحب نے یہ خبر دی ہے۔ اس میں وہ کہتے ہیں 2005 کی جو رپورٹ تھی وہ چونکہ اس میں بہت زیادہ غلطیاں تھی، لہٰذا آڈیٹر جنرل پاکستان نے ایک جو سالانہ رپورٹ مرتب کرتے ہیں اس کی تیاری کا طریقہ کار ہی تبدیل کر دیا ہے۔ ان کے خیال میں یہ جو ایمبیسلمنٹ ہوتی ہے، جو بدعنوانی ہوتی ہے، جو کرپشن ہوتی ہے، اس کو آڈٹ رپورٹ سے نکال دیا جائے گا، اور اس میں جو مستقل اور ٹھوس قسم کے پیراز ہوں گے صرف وہ شامل کیا جائے گا۔ کیا مطلب؟ ریاض الحق کہتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب کہ آئندہ سے وفاقی آڈٹ رپورٹس میں بدعنوانی، بد انتظامی اور فضول اخراجات کا مالی خلاف ورزیوں کے مجموعی اعداد و شمار شامل نہیں کیے جائیں گے۔ مطلب آپ جب رپورٹ ہی دیں گے اس پر جناب عمل درآمد کیا ہوگا، اس کے حوالے سے کنسپٹ کیا ہوگا، مطلب اب لوگ کوئی کچھ کرتا چلا جائے، آپ اسے بدعنوانی بھی نہیں کہیں گے تو پاکستان میں صاف ظاہر ہے جو انڈیکس اس وقت بھی ہم دنیا کے جو بنیادی جناب انڈیکس ہے اس میں 130 ممالک سے پیچھے ہیں۔ تو اب جب اعداد و شمار ہم چھپا لیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ دوسری طرف پاکستان کی صورتحال اس وقت کیا ہو رہی ہے؟ جو مختلف محکمے ہیں، سرکاری محکمے ہیں، اس کے علاوہ جو دیگر لوگ ہیں، وہ پاکستان کے ایک عام آدمی کو کس طریقے سے لوٹ رہے ہیں، کس طرح نوچ کر کھا رہے ہیں، اس کی جناب بہترین ایگزامپل اس ایک چھوٹی سی ویڈیو میں دی ہے، جس کا جو بس چلتا ہے اس میں چاہے پولیس والے ہوں، اس میں وابڈا والے ہوں، اس میں جناب سڑکوں والے ہوں، اس میں جناب واسا والے ہوں، مطلب جو مرضی لے لیں، محکمہ صحت لے لیں، محکمہ تعلیم لے لیں، جنگلات لے لیں، اور کوئی بھی لے لیں، وہ ایک عام آدمی کو برے طریقے سے نوچ رہا ہے، اور وہ اگر اپنے آپ کو سمیٹنے کی کوشش بھی کرتا ہے تو پھر بھی یہ محکمے اس کا سب کچھ لوٹ لیتے ہیں اور اسے بالکل ہاتھ اس کے خالی رہ جاتے ہیں۔ دوسری طرف جناب مری انتظامیہ کی تعریفوں کے حوالے سے ایک پروگرام کیا تھا جاوید چودھری صاحب نے، تو اس پر جناب اب سامنے ایک سکینڈل سامنے آیا ہے کہ جاوید چودھری صاحب نے محکمہ جنگلات کی خاصی اراضی پر ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے، اور اسی قبضے کو جناب وہ مستقل کرنے کے لیے یا جو کہ ان سے یہ قبضہ چھڑوایا نہ جائے، وہ مری میں جنگلات کی جو انتظامیہ ہے اس کی تعریف کر رہے تھے۔ یہ ہمارے سینئر صحافی ہیں، وہ اس حوالے سے کیا تفصیل بتا رہے ہیں، ذرا سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی جاوید چودھری صاحب کے متعلق ایک اہم انکشاف ود ایویڈنس آپ کے سامنے میں کروں گا۔ مری کے اندر رپورٹڈلی انہوں نے جو ایک گھر بنایا ہوا ہے اس میں انہوں نے کچھ جنگلات کی زمین پر قبضہ یا تجاوز رپورٹڈلی کیا ہوا ہے، اس کے انڈینائبل ایویڈنس میں آپ سے شیئر کروں گا۔ اس سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جاوید چودھری صاحب وہ شخصیت تھے جس کو مجھ سمیت بے شمار سینکڑوں ہزاروں لوگ ایڈیلائز کرتے تھے، ان کے پروگراموں کو سنتے تھے، ان کے کالمز کو پڑھتے تھے، اور پاکستان کے وہ ایک معروف صحافی ہیں۔ لیکن جب انہوں نے مری انتظامیہ کے انڈیولی تعریفوں کے
पुल बांधने शुरू कर दिए, और जब हमने इसको इन्वेस्टिगेट किया कि इसकी वजह क्या है, क्योंकि वो जो फरमा रहे थे वो हक़ाइक़ के मुनाफी था। पिछले हफ्ते वहाँ पे गया तो मैंने एक मुकम्मल तौर पे एक डिफरेंट मरी देखा। ये बात कर रहा हूँ कि एक तो जब आप चीकल गली जाते हैं, उससे पहले जब जाते थे तो वहाँ बड़े गंदे किस्म के खोखे थे बिल्कुल। जब आप मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने एक पॉडकास्ट में शिरकत की और बड़ी तफसीली गुफ्तगू की। वो कहती है इमरान खान की आंख के पीछे क्लॉट बनना हमारे लिए बहुत तशवीशनाक है। हमने कई डॉक्टरों से बात की है, मेरी बहन डॉक्टर है, मेरे कजन डॉक्टर हैं, माहिरीन का कहना है कि ऐसा क्लॉट आमतौर पर हाई ब्लड प्रेशर या शुगर जैसे मसाइल में बनता है, जबकि इमरान खान को ऐसी बीमारियां नहीं हैं। 3 साल पहले तक उनकी ब्लड प्रोफाइल बहुत अच्छी थी, लेकिन अचानक उनको क्या हो गया है। वो मजीद कहती है अगर इमरान खान से खानदान या वकला मुलाकात ना करें तो उनका किसी इंसान से कोई राब्ता नहीं होता। दूसरे कैदियों के सेल सुबह खोल दिए जाते हैं और शाम को बंद किए जाते हैं, लेकिन इमरान खान को किसी इंसान तक रसाई नहीं दी जाती। पुलिस वालों को भी उनसे बात करने से रोक दिया गया है। उनके इर्द गिर्द 10-15 कैमरे लगे हुए हैं और उसमें उनकी जिंदगी बसर हो रही है। अलीमा खान मजीद कहती हैं कि इमरान खान 3 माह तक आंख की तकलीफ की शिकायत करते रहे। 10 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भेजे गए वकील से उन्होंने कहा कि 3 माह तक आंख का मसला रहा, यहां तक कि दिसंबर में 2 हफ्ते तक वो एक आंख से देख नहीं सके। वो जेल सुप्रीम को बताते रहे कि मैं देख नहीं पा रहा, और इस ताखीर की वजह से उनकी आंख को मुस्तकिल नुकसान पहुंच चुका है। मोहतरमा अलीमा खान मजीद कहती हैं दुनिया भर के डॉक्टरों ने कहा है कि मुमकिन है इमरान खान को खाने में कोई क्लॉटिंग एजेंट दिया गया हो। अगर सब कुछ नॉर्मल है तो फिर उन्हें मुनासिब अस्पताल ले जाने में क्या मसला है। इमरान खान गैर कानूनी तौर पर जेल में है। उन्होंने पहले पैगाम दिया था कि आसिम मुनीर मुझे जेल में मुर्सी की तरह कत्ल कर देगा, इसलिए हमारी तशवीश जायज है। अगर छुपाने को कुछ नहीं तो उन्हें बेहतर अस्पताल ले जाने दे। अच्छा, ये जो डील की बातें हो रही थी, उस डील में बुनियादी शर्त ये थी कि इमरान खान की फैमिली और पीटीआई जो है वो एस्टेब्लिशमेंट की मरकजी क़यादत यानी सैयद आसिम मुनीर का नाम नहीं लेंगी, उन पर डायरेक्ट इल्जामात आयद नहीं करेंगी। इस हवाले से दावा भी किया गया था कि 14 मई को एक बाकायदा मीटिंग हुई है, और ये मीटिंग कहा जा रहा है जनाब के बैरिस्टर गौहर के घर हुई है। उसमें वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी भी मौजूद थे और मोहसिन नकवी खास तौर पर शरीक हुए। क्यों? पीटीआई का बुनियादी मुतालबा ये रहा है कि वो गवर्नमेंट से इस वक्त मुज़ाकरात नहीं करना चाहते बल्कि एस्टेब्लिशमेंट से करना चाहते हैं। अब शहबाज शरीफ की बजाय उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे यानी मोहसिन नकवी से बातचीत की, और उसमें 7 शराइत लिखी गई जिसका मैं गुज़श्ता व्लॉग में जिक्र भी कर चुका हूं। अच्छा, वो कहते हैं उसी जनाब 7 शराइत के तहत ही बुशरा बीबी की उनकी बेटी से मुलाकात कराई गई है। तो उन शराइत में जो सबसे पहली शर्त थी वो तो यही थी कि सैयद आसिम मुनीर का नाम नहीं लिया जाएगा, लेकिन यहां अलीमा खान साहिबा उसके एक दिन बाद ही अपने पॉडकास्ट में कह रही हैं कि इमरान खान ने पहले पैगाम दिया था कि आसिम मुनीर मुझे जेल में मुर्शी की तरह कत्ल कर देगा, इसलिए हमारी तशवीश जायज है। अगर छुपाने को कुछ नहीं तो उन्हें बेहतर अस्पताल ले जाने दे। मतलब अलीमा खान ये जाहिर कर रही हैं कि वो ना किसी डील को मानती हैं ना 7 पॉइंट्स को मानती हैं। हाँ, बुशरा बीबी और उनकी बच्चियां वो सियासी नहीं हैं, और वो सिर्फ अपनी माँ से जनाब अपने हालात अपने शेयर करना चाहती हैं, उनसे ताल्लुक मुलाकातें चाहती हैं। तो अगर उन्होंने उनका मुतालबा मान लिया है कि वो कोई बात बाहर आकर नहीं बताएंगी तो वो उनकी हद तक है, वो इमरान खान की फैमिली या पीटीआई की हद तक नहीं है। अलीमा खान साहिबा क्या कहती हैं, जरा सुने। सीधी सी बात है, आप इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल में लेके जाएं, फैमिली मौजूद होगी, उनके पर्सनल डॉक्टर मौजूद होंगे। आप हमें उनके एग्जामिनेशन, उनके टेस्ट होने चाहिए जो पिछले 3 साल से हमें देखने को नहीं मिले। तो क्योंकि वो बिल्कुल फिजिकली फिट हैं, बिल्कुल फिजिकली फिट है माशाल्लाह। ना उनको शुगर है ना उनको ये ब्लड प्रेशर है, तो क्लॉट कैसे बन गया? ये कोई चीज छुपा रहे हैं? अगर नहीं छुपा रहे तो इससे इतना जो पागल हुए में कि इमरान खान को हॉस्पिटल नहीं लेके जाना। अलीमा खान साहिबा ने मजीद कहा कि इमरान खान को एक पेशकश 4 अगस्त 2023 को की गई थी। कुछ लोग आए और कहा कि अगर आप मुल्क छोड़ दें और कुछ साल खामोश रहें तो बाद में वापस आकर हुकूमत बना सकते हैं, वरना आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। उन्होंने कहा मैं अपना मुल्क छोड़कर नहीं जाऊंगा। अलीमा खान साहिबा ने कहा कि बहुत सारी पेशकशें थी, एक तो उन्होंने डेट के साथ भी बता दी, और उस वक्त इमरान खान गिरफ्तार नहीं हुए थे। इमरान खान 5 अगस्त को गिरफ्तार हुए, उससे 1 रोज पहले बाकायदा इस हवाले से पेशकश की गई। अलीमा खान मजीद कहती मैं आपसे बात कर रही हूं तो मुमकिन है कल मुझे भी उठा लिया जाए। मुझ पर पहले ही 60 केसेस हैं। एक केस में वो मुझे 5 साल के लिए जेल भेजना चाहते हैं, लेकिन हम इमरान खान के लिए बोलेंगे, हमें इस पर फख्र है। साइफर में एक ऐसा शख्स नजर आता है जो अपने मुल्क और अवाम के लिए खड़ा था। मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने मजीद कहा
وہ عمران خان کو آئسولیٹ کیوں کر رہے ہیں؟ پہلے کہتے تھے ملک چھوڑ دو، اب ان کی ڈیسپریشن اس حد تک پہنچ گئی ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان کا کوئی پیغام باہر آئے۔ بشرا بی بی کی بیٹی ان سے ملنے گئی، ہم نے پوچھا کہ بشرا بی بی نے عمران خان کی صحت اور آنکھ کے بارے میں کیا بتایا؟ جب وہ بات باہر آئی تو شرط لگائی گئی کہ جیل سے ایک لفظ بھی باہر نہیں آنا چاہیے، لہٰذا وہ نہیں بتانا چاہ رہی تو ہم ان پر زور نہیں ڈالتے۔ علیمہ خان کہتی ہیں ہم کہیں نہیں جا رہے، ہم لڑیں گے۔ کل انہوں نے ہمارے ٹیبل پر ربر بلٹ چلائیں لیکن لوگ نہیں ہٹے، صرف پارلیمنٹ ممبران نہیں تھے، عام لوگ بھی آ گئے تھے، بچے بھی موجود تھے۔ لوگوں پر ربر بلٹ چلا کر منتشر کرنے کی کوشش کرنا زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ انہوں نے اسمبلی کے ممبران کو زخمی کیا، یہ سسٹینیبل نہیں ہے۔ وہ کہتی ہے ہم پہلے بھی لڑ رہے ہیں، آئندہ بھی لڑیں گی۔ مزید کہا وہ عمران خان سے بہت خوف زدہ ہے، سوچیں اگر آپ ان سے ملے تو شرط یہ ہو کہ ان کا ایک لفظ بھی باہر نہ جائے، یہ ان کا خوف ہے۔ ان کی آنکھ کو پہلے ہی نقصان پہنچا دیا گیا ہے۔ کیا وہ سمجھتے ہیں کہ ذمہ داروں کو معاف کر دیا جائے گا؟ نہیں، اگر میرا بھائی معاف بھی کر دے پاکستانی عوام معاف نہیں کریں گے۔ دوسری طرف جناب حفیظ اللہ نیازی عمران خان کے بہنوئی ہیں، لیکن ان کا مسلم لیگ نون سے تعلق ہے، عمران خان کے شدید ناقد اور مخالف رہے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں 1947 سے لے کر آج تک کسی لیڈر کا بلوچستان میں پاپولر ہونا ناقابل یقین ہے، کشمیر میں ہونا بھی ناقابل یقین ہے، لیکن سندھ میں ہونا، میں اور شامی صاحب سندھ گئے تو ہم حیران پریشان رہ گئے۔ عمران خان کو تو چھوڑیں، حسان خان کو دیکھ لیں، اس عمر میں آ کر میری پہچان حسان خان سے بن گئی ہے کہ جناب میں حسان کا باپ ہوں، وہ حسان جس نے ہار نہیں مانی، جو جیل میں لڑ رہا ہے لیکن ہار نہیں مان رہا۔ اس حوالے سے حفیظ اللہ نیازی نے کیا کہا، ذرا سنیں۔ یہ دیکھیں کہ پاکستان کے 47 سے لے کے آج تک یہ جو بلوچستان کے اندر کسی لیڈر کا پاپولر ہونا عام بات ہے، یہ انبلیویبل ہے۔ اور کشمیر میں ہونا، جی بی میں ہونا، سندھ میں ہونا، اب جو ہے ہم گئے شامی صاحب میں سندھ میں، مطلب حیران پریشان ہو جاتا ہے۔ اس میں عمران خان کو چھوڑیں، وہ حسان خان میں وہ میں روک بن گیا کہ جدھر دیکھو دیکھتے حسان خان میری پہچان بھی اس عمر میں آ کے اپنی ساری میں جو تھوڑی بہت کنٹریبیوشن وہ پیچھے رہ گئی، حسان میری پہچان بن گئی ہے۔ جب ہر طرف فستائیت ہو، جبر ہو، زور ہو، ظلم ہو، زیادتی ہو اور زبردستی ہو تو پھر یہ چیزیں ظاہر، پھر من کے اندر جو موجود ہوتا ہے وہ بھی باہر آنے لگ جاتا ہے۔ ایک نجی ٹی وی کے پروگرام میں سینیٹر ہمایوں محمد اور سینیٹر عفنان اللہ موجود تھے۔ اچھا، یہ سینیٹر عفنان اللہ وہ ہیں جو پہلے بھی بہت سارے لوگوں سے لڑ چکے ہیں، ایون جناب یہ شیر افضل مروت سے بھی باقاعدہ ہاتھا پائی، ایک دوسرے کے ساتھ گھسن اور ایک دوسرے کو زخمی کر چکے ہیں۔ مطلب اس کا طریقہ کار یہ ہے، گالم گلوچ پر اتر آتا ہے، بدتمیزی کرتا ہے۔ اور اس کے مقابلے میں سینیٹر ہمایوں محمد پڑھا لکھا شخص ہے، ڈاکٹر ہے، بنیادی طور پر MBBS میڈیکل ڈاکٹر ہے، اور بڑا شائستہ دیمی لہجے میں بات کرتا ہے، لیکن گزشتہ روز پروگرام میں یہ شخص انتہائی بدتمیزی پر اتر آئے۔ سینیٹر ہمایوں محمد اور سینیٹر عفنان اللہ کے درمیان لڑائی، ہمایوں محمد شو سے اٹھ کر چلے گئے۔ حرام آپ نے کھایا ہے، چرنل پاشا سے پیسے کس نے پکڑے، تمہارے تو باپ کے نام کا بھی کسی کو پتا نہیں، 2 ٹکے کی اوقات نہیں، یہ عفنان اللہ کا کہنا تھا۔ دوسری طرف سینیٹر ہمایوں محمد کا کہنا تھا کہ جدی پشتی سینیٹر ہیں، باپ کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد پوتا، چاہے نکمہ ترین آدمی ہو، پورے خاندان نے PIA کو تباہ کر دیا۔ اس حوالے سے کیا لڑائی جھگڑا اور کیا منظر تھا، ذرا دیکھیں۔ حرام آپ نے کھایا ہے، حرام آپ نے کھایا ہے، حرام آپ نے کھایا ہے، میں بھی نام نہیں لینا چاہتا۔ آپ کے باپ کا تو نام کسی کو پتا بھی نہیں ہے، اس کے باپ کا نام کس کو پتا ہوگا؟ 2 ٹکے کی اوقات نہیں ہے، 2 ٹکے کی اوقات نہیں ہے ان کے باپ کی، کچھ جانتا ہی نہیں ہے اس کو۔ 2 ٹکے کی اوقات نہیں ہے، اور بات کر رہے ہیں کہتے ہیں سامنے کھڑ کے آپ نے بدتمیزی شروع کی ہے، آپ نے تو آپ بغیرت ہیں، بھاگو یہاں سے۔ آخر میں واقعہ ہری پور کا ذکر کرتے ہیں۔ ہری پور میں کچھ خواجہ سراؤں نے احتجاج کیا۔ وجہ کیا ہے کہ آج کل ایک تو کاروبار نہیں ہے، لوگ تاجر، عام شخص، کاروباری، چاہے دیہڑی دار ہو، چاہے مزدور ہو، چاہے ملازمت پیشہ افراد، ہر شخص پریشان ہے، مہنگائی انتہائی زیادہ ہے۔ ایسے میں یہ جو بالکل نفیس قسم کے جناب یہ لوگ ہیں خواجہ سرا، یہ حد سے زیادہ تنگ ہے۔ تو یہ احتجاج کر رہے تھے کہ ہمارے فنکشن ہوتے تھے، ہم ناچ گا کر کچھ پیسہ کما لیا کرتے تھے، اس پر حکومت نے پابندی لگائی ہوئی ہے، تو اس کی ہمیں اجازت دی جائے، ہمارے روزگار کا یا ہمارے بھی وظیفے کا بندوبست کیا جائے۔ لیکن یہ خیبر پختونخوا پولیس نے اس پر تشدد کیا، انہیں مارا پیٹا گیا، ان کے بال نوچے گئے، ان پر تشدد کیا گیا، ان کی گرفتاریاں کی گئیں اور بڑے برٹل طریقے سے جناب گرفتاریاں کی گئی۔ بات یہ ہے کہ چاہے زیادتی پنجاب میں ہو
ہو چاہے خیبر پختونخوا میں ہو، ہم نے ہر ظلم کے خلاف آواز اٹھانی ہے۔ یہ جو خیبر پختونخوا کی پولیس ہے یہ آسمان سے نہیں اتری، یہ دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہے، زیادتی یہ بھی کریں گے چاہے پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی ہم اسی طریقے سے احتجاج کریں گے جیسے پنجاب کی حکومت کی اور پنجاب پولیس کے مظالم پر احتجاج کرتے ہیں۔ میرا مطالبہ ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا فوری طور پر اس کے خلاف ایکشن لے، جو لوگ ہیں ان کے خلاف ان کو معطل کیا جائے اور ان کے خلاف باقاعدہ قانونی کارروائی کی جائے، اور یہ قانونی کارروائی صرف دکھانے کی حد تک نہیں ہونی چاہیے بلکہ حقیقتاً ان کو کمپنسیٹ کیا جانا چاہیے۔ سامعین، یہ میری اب تک کی گزارشات تھی، مجھے اپنے اس چینل کو اپنی محبتوں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔